बाप और बेटा रूह अल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। इब्रानियों के नाम खातूस का 12 बाब मसीह का नमूना। पास जाब के गवाहों का इतना बड़ा बादल हमें घेरे हुए है तो हम हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है उतार कर सब्र से इस दौड़ में दौड़े जो हमारे सामने है और यीशु को ताकते रहे जो ईमान का बानी और कामल करने वाला है। जिसने उस खुशी के लिए जो उसके सामने थी रसवाई को नाचीज जानकर सलीब को बर्दाश्त किया और खुदा के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा है। तुम उस पर गौर करो जिसने गुनाहगारों की इतनी बड़ी मुखालफत की बर्दाश्त की। ऐसा ना हो कि तुम बेदिल होकर हिम्मत हार दो, क्योंकि तुमने गुनाह से लड़ने में अभी तक ऐसा मुकाबला नहीं किया जिसमें खून बहा हो और तुम उस नसीहत को भूल गए हो जो तुम्हें फर्जंदों की तरह की जाती है कि ऐ मेरे बेटे खुदावंद की तदीब को हकीर ना जान और उसकी तंबिया से बेजार ना हो, क्योंकि खुदावंद जिसे प्यार करता है उसकी तदीब करता है और वो हर एक उस बेटे को कोड़े मारता है जिसे कबूल कर लेता है। तंबिया में सब्र करते रहो। खुदा तुमसे फर्जंदों की मानत सलूक करता है। वो कौन सा बेटा है जिसे बाप तंबिया नहीं करता? पास अगर तुम उस तंबिया से अलहदा हो जिसमें सब शरीक है तो तुम हरामजादे हो, फर्जंद नहीं। अलावा इसके जब हमारे जिस्मानी बाप हमें तंबिया करते थे और हम उनका अदब किया करते थे तो क्या हम उससे ज्यादा रूहों के बाप के ताबिया ना रहे ताकि जिंदा रहे? वो तो थोड़े दिनों के वास्ते जैसा उन्हें मुनासिब मालूम होता था हमें तंबिया करते थे, मगर ये हमारी बेहतरी के लिए करता है ताकि हम उसकी पकीजगी में शरीक हो जाएं। और कोई तंबिया लफ्ज़ल खुशी का बायस नहीं बल्कि गम का बायस मालूम होती है, लेकिन वो आखिर में उन्हें जो उससे तरबियत पाते हैं चैन के साथ सदाकत का फल बख्शती है। इस वास्ते ढीले हाथों और सुस्त घुटनों को सीधा करो और अपने पाँव के लिए हमवार रास्ते बनाओ ताकि कोई लंगड़ा भटक ना जाए बल्कि शिफा पाए। सबके साथ सुलह रखो और उस पकीजगी की तलकीद करो जिसके बगैर कोई खुदावंद को ना देखेगा, और गौर से देखते रहो कि कोई शख्स खुदा के फजल से मरहूम ना रहे। ऐसा ना हो कि कोई कड़वी जड़ सब्ज होकर रुकावट पैदा करे और उससे बहुत नापाक हो जाए, और ना कोई हराम कार हो या साऊ की तरह बेदीन हो जिसने एक खुराक के वास्ते अपने पलौटे होने का हक बेच दिया, क्योंकि तुम जानते हो कि बाद अज़ाम जब बरकत का वारस होना चाहा तो वो रद्द किया गया, चनाचा उसे नीयत की तब्दीली का मौका ना मिला। अगरचे उसने उसे आंसू बहा बहा कर बहुत ढूंढा, क्योंकि तुम उस पहाड़ तक नहीं आए जो छुआ ना जा सके, ना उसकी जलती आग और काली घटा और तरीकी और तूफान और नरसिंगे के शोर और कलाम की आवाज के पास, जिसे सुनने वालों ने सुनकर दरख्वास्त की कि ये कलाम फिर हमसे ना किया जाए, क्योंकि वो उस हुक्म की बर्दाश्त ना कर सके जो उनसे कहा गया था।
کہ اگر کوئی حیوان بھی پہاڑ کو چھوئے تو وہ سنسار کیا جائے۔ اور وہ نظارہ ایسا ہیبت ناک تھا کہ موسیٰ نے کہا کہ میں ڈرتا اور تھر تھراتا ہوں۔ لیکن تمہیں کوہ سیون پر اور زندہ خدا کے شہر یعنی آسمانی یروشلم اور لاکھوں فرشتوں کی محفل اور ان پلوٹوں کی جماعت میں جن کے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں، اور اس خدا کے پاس جو سب کا منصف ہے، اور کامل کیے ہوئے راست بازوں کی روحوں کے پاس، اور عہد جدید کے درمیانی یسوع اور اس خون پاشی کے پاس آئے ہو جو ہابل کے خون سے بہتر باتیں بولتی ہے۔ خبردار، بولنے والے کا انکار نہ کرو، کیونکہ جنہوں نے زمین پر بولنے والے کا انکار کیا جبکہ وہ نہ بچ سکے، تو ہم کیوں کر بچ نکلیں گے اگر اس سے منہ موڑیں جو آسمان پر سے ہم سے بولتا ہے، جس کی آواز نے اس وقت تو زمین کو ہلا دیا، مگر اب یہ کہہ کر اعلان کیا گیا ہے کہ ایک بار پھر میں فقط زمین ہی کو نہیں بلکہ آسمان کو بھی ہلا دوں گا۔ پس ایک بار پھر کہنے سے یہ مراد ہے کہ جو چیزیں ہلائی جاتی ہیں وہ بنی ہوئی چیزوں کی مانند ٹلنے والی ہیں، تاکہ جو چیزیں ٹلنے والی نہیں وہ قائم رہیں۔ پس ہم ایسی بادشاہی کو پا کر جو ٹلنے کی نہیں، اس فضل کو پکڑے رہیں جس کے ذریعہ سے خدا کی عبادت پسندیدہ طور پر خدا ترسی اور ادب کے ساتھ کریں، کیونکہ ہمارا خدا بھسم کر دینے والی آگ ہے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ عبرانیوں کے نام خط اس کا 12 باب کی 16 آیت میں لکھا ہے، 12 باب کی 5 آیت میں لکھا ہے، اور تم اس نصیحت کو بھول گئے ہو جو تمہیں فرزندوں کی طرح کی جاتی ہے کہ اے میرے بیٹے، خداوند کی تدبیر کو حقیر نہ جان اور اس کی تنبیہ سے بیزار نہ ہو۔ 12 باب کی 5 آیت امثال کی کتاب اس کا 3 باب کی 11 تا 12 آیت میں لکھا ہے، اور 12 باب کی 16 آیت میں لکھا ہے، اور نہ کوئی حرام کار ہو یا عیساؤ کی طرح بے دین ہو، جس نے ایک خوراک کے واسطے اپنے پلوٹے ہونے کا حق بیچ دیا۔ 12 باب کی 16 آیت تکوین کی کتاب اس کا 25 باب کی 33 آیت میں لکھا ہے، اور 12 باب کی 17 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ بعد ازاں جب برکت کا وارث ہونا چاہا تو وہ رد کیا گیا، چنانچہ اسے نیت کی تبدیلی کا موقع نہ ملا، اگرچہ اس نے اسے آنسو بہا بہا کر بہت ڈھونڈا۔ 12 باب کی 17 آیت تکوین کی کتاب اس کا 27 باب کی 38 آیت میں لکھا ہے، اور 12 باب کی 18 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ تم اس پہاڑ تک نہیں آئے جو چھوا جا سکے، نہ اس کی جلتی آگ اور کالی گھٹا اور تاریکی اور طوفان اور نرسنگے کے شور اور کلام کی آواز کے پاس۔ بارہ باب کی 18 آیت خروج کی کتاب اس کا 12 باب اور 30 باب کی 20 آیت میں لکھا ہے، اور 12 باب کی 20 آیت میں لکھا ہے،
کیونکہ وہ اس حکم کی برداشت نہ کر سکے جو ان سے کہا گیا تھا کہ اگر کوئی حیوان بھی پہاڑ کو چھوئے تو وہ سنسار کیا جائے۔ 12 باب کی 21 آیت۔ 12 باب کی 20 آیت۔ خروج کی کتاب اس کا 19 باب 13 آیت اور 12 باب کی 21 آیت میں لکھا ہے، اور وہ نظارہ ایسا ہیبت ناک تھا کہ موسیٰ نے کہا کہ میں ڈرتا اور تھر تھراتا ہوں۔ 12 باب کی 21 آیت، میں ڈرتا ہوں، یہ باتیں مقدس کتابوں میں نہیں ملتی ہیں مگر وحی سے معلوم ہوئی۔ 12 باب کی 26 آیت میں لکھا ہے، جس کی آواز نے اس وقت تو زمین کو ہلا دیا، مگر اب یہ کہہ کر اعلان کیا ہے کہ ایک بار پھر میں فقط زمین ہی کو نہیں بلکہ آسمان کو بھی ہلا دوں گا۔ 12 باب کی 26 آیت، حجائی نبی کی کتاب اس کا 2 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے، اور 12 باب کی 29 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہمارا خدا بھسم کر دینے والی آگ ہے۔ 12 باب کی 29 آیت، تثنیہ شعرا کی کتاب اس کا 4 باب 24 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔